मैं हूं हैदर हयात खान। भारत के आर्मी चीफ जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से मिटाने की धमकी दी है और आज की इस वीडियो में हम उसकी स्टेटमेंट का एनालिसिस करेंगे और एक शट अप कॉल जो बड़ी जरूरी है जनरल उपेंद्र द्विवेदी के लिए और उसको औकात उसकी बताना बड़ी जरूरी है। तो इस वीडियो में हम बुनियादी तौर पर उसको आईना दिखाएंगे और उसको बताएंगे कि घटिया आदमी तुम्हारी असल औकात क्या है और ये जो तुम बड़के मार रहे हो, क्या भारतीय इन बड़कों पर यकीन करते हैं? क्या भारतीय नहीं जानते कि तुम्हारी औकात क्या है पाकिस्तान के सामने? तो इसका एक एनालिसिस जो है वो हम इस वीडियो के अंदर करेंगे। जनरल उपेंद्र द्विवेदी से एक सेमिनार में सवाल हुआ और उनसे पूछा गया कि अगर पाकिस्तान दोबारा कुछ करता है तो हम पाकिस्तान को ज्यादा जो है वो अग्रेसिवली हिट करेंगे, हमारा जवाब पाकिस्तान को लेकर कैसा होगा और जो है ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से आप हमें बताएं वो बातें जो लोगों को नहीं पता। अब एक तो इस तरह के सवालात जो होते हैं ये प्लान्ड सवालात होते हैं, मकसद वही होता है क्योंकि ये घटिया लोग जो इस वक्त भारत में उनकी मिलिट्री की भी कमान संभाले हुए हैं, इन्होंने उसी शैतान की पॉलिसी को टो करना है जो भारत में बरसर इक़्तिदार है, जो भारत में वजारत उज़्मा की कुर्सी पर विराजमान है, नरेंद्र मोदी घटिया शैतान। उसकी पॉलिसी को टो करने के लिए ये उनकी जो मिलिट्री लीडरशिप है वो इस तरह की घटिया स्टेटमेंट्स देती है। तो अब जो उसने सवाल किया कि आप हमें ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से वो बातें बताएं जो लोगों को नहीं पता, तो जनाब लोगों को तो सब पता है, लोगों को एग्जैक्टली पता है कि ऑपरेशन सिंदूर जो पाकिस्तान के खिलाफ भारत ने शुरू किया और उसके जवाब में पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत भारत की जो ठुकाई की, भारत को जो इबरतनाक शिकस्त दी, भारतीय फिजाइया को जो मनोमट्टी तले दफन किया, भारतीय बहरिया को इतनी जुर्रत नहीं हुई कि वो पाकिस्तानी पानियों की तरफ 1 किलोमीटर सफर भी अपने विक्रांत को करवा सके और भारतीय फौज अपनी मोर्चों से वो सफेद झंडे लहराकर भीख मांग रहे थे अपनी जिंदगियों की। तो ये चीजें, ये हकीकत भारत में हर शख्स जानता है, मां सिवाय चंद उल्लू के पट्टों की जो इस जाहिल गोदी मीडिया जो ट्रीट कर रहा है और जिस तरीके से वो प्रोजेक्ट कर रहा है मोदी के नैरेटिव को, तो वो जो चंद जाहिल है वो उनके अलावा हर भारतीय एग्जैक्टली जानता है कि पाकिस्तान ने हशर क्या किया है। और हर भारतीय जनरल उपेंद्र द्विवेदी की ये स्टेटमेंट सुन के, ठीक है उन्होंने सोशल मीडिया पर बड़ा जो है वो इसको शेयर किया होगा कि ये देखें जी हमारे आर्मी चीफ ने क्या भड़क लगाई है, इवन उनके मीडिया ने कल से बड़ा शोर मचाया हुआ है, लेकिन हकीकत तो वो सब जानते हैं। हकीकत का तो उन सबको अंदाजा है कि पाकिस्तान ने क्या किया। वो हंसते होंगे और वो खुद कहते होंगे कि ये क्या घटिया आदमी है, बेगैरत आदमी है, ये इसको क्यों आप लोगों ने आर्मी चीफ बनाया हुआ है जो झूठ बोल रहा है। और बहरहाल कोई भी शख्स जो लीड कर रहा होता है ना, इस तरह की पोजीशन पर होता है, अगर वो झूठ बोलता है तो आपको क्या ख्याल है भारतीय लोग जो अफवाज है उनके ज़हनों में क्या आता होगा? जब ये उपेंद्र द्विवेदी आके ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक झूठ बोलता होगा तो क्या भारतीय फौज को जिनकी एलओसी पर ठुकाई हुई, जो सियालकोट में रगड़ा लगाया हमारी फौज ने उनको वो क्या समझते होंगे इसकी स्टेटमेंट्स को, कैसे देखते होंगे? वो हंसते नहीं होंगे या वो शर्मिंदा नहीं होते होंगे कि किस तरह का घटिया चीफ है हमारा जो बैठकर झूठ बोल रहा है? औकात हमारी ये है कि हमने सफेद झंडे लहराकर पाकिस्तानियों से जिंदगी की भीख मांगी और ये यहां पर बैठकर बात कर रहा है जी कि हम पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। क्या भारतीय नहीं जानते कि भारतीय फौज की हैसियत क्या है, उनकी औकात क्या है, कैपेबिलिटी क्या है? वो सब जानते हैं। या अब एपी सिंह वो जो निकला था हाइबरनेशन से और 6 महीने बाद उसको याद आ गया था कि हमने भी पाकिस्तान के जहाज गिराए हैं और फिर उसको ये नहीं पता था कि हमने जहाज कितने गिराए हैं। यार कैसे घटिया चीफ हो तुम? अगर तुमने ये सारी स्टेटमेंट्स देनी भी है एटलीस्ट अच्छे तरीके से प्लान करके दो। तुम्हारी तो बातें आपस में मैच नहीं करती। कहां तुम 6 माह बाद उठे और तुम्हें याद आया कि ओहो हो हमने भी तो कहना था कि हमने पाकिस्तान के जहाज गिराए। और किसने तस्लीम किया? क्या भारत में किसी एक बंदे ने इस बात को तस्लीम किया? किसी ने नहीं माना इस चीज को। और फिर 1 साल के बाद वो 6-13 हो गए। यानी भारतीय एयर चीफ भी जब ये स्टेटमेंट्स देता है या अपनी एयरफोर्स की किसी गैदरिंग में जाकर वो बात करता होगा तो क्या सोचते होंगे जो भारतीय पायलट्स हैं कि कैसा घटिया बंदा है हमारा चीफ, कैसा झूठा शख्स है हमारा चीफ। तो फिर ऐसी ही जगहों पे चीजों को थोड़ा सा चेंज करने के लिए वो जो घुंघरू पहन के नाचते हुए वीडियो आई थी ना,
جو مودی بھی آپ کو یاد ہوگا ایپسٹین میں ذکر ہے کہ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے اسرائیل گیا تھا اور فادر لینڈ میں گیا تھا اور فادر لینڈ میں جا کے اس نے گھنگرو پہن کے ناچا تھا یہ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے. تو یہی حرکتیں اے پی سنگھ بھی کر رہے ہیں. یہ جو شکست خوردہ ذہن ہوتے ہیں نا, یہ ان کی حرکتیں ہوتی ہیں جن کی باڈی لینگویج ان کے الفاظ کا ساتھ نہیں دے رہی ہوتی. وہ جو بول رہے ہوتے ہیں لوگ ان کی حرکتوں سے جج کر لیتے ہیں کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. اور بہرحال یہاں پر حرکتوں سے کیا جج کرنا, ہر بھارتی کو پتہ ہے کہ پاکستان نے حشر کیا کیا تھا. یا بھارتی نیوی کو نہیں پتا کہ وہ وکرانت کا استعمال نہیں کر سکے. بھارتی نیوی جو ہے وہ تو اپنی 3 گنا بڑی نیول فلیٹ ہے پاکستان سے, اور ایک جہاز کو وہ نہیں نکال سکے. ان کو پتا تھا جو نکالیں گے وہ سمندر برد ہوگا. اور جو صلاحیتیں ہماری گزشتہ سال جنگ کے وقت تھیں, اب الحمدللہ ہم اس سے بہت آگے جا چکے ہیں. ہم لوگوں نے ایک دن بھی اس غرور یا اس مان میں نہیں بیٹھے رہے کہ ہم نے اپنے سے بڑے دشمن کو شکست دے دی تو چلو ٹھیک ہے اب ہم آرام کی نیند سو جائیں. ہم نہیں بیٹھے. ہمیں پتا ہے کہ ہمارے ہمسائے میں ایک ایسی گھٹیا اپروچ برسر اقتدار ہے, ایسے گھٹیا لوگ ان کی افواج کو لیڈ کر رہے ہیں اس وقت, جو کسی بھی وقت کوئی بھی شرارت دوبارہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم لوگوں نے پورا بندوبست کیا ہوا ہے. اور ایک بات جو میں اپنے پاکستان کے ویورز اور بھارتی ویورز کو بھی بتا دوں کہ پاکستان کی افواج اور ہماری لیڈرشپ وہ بھارت کو لے کر 1-2 قدم آگے نہیں چلتے. ہمیں پتا ہے ہمارا بجٹ کم ہے بھارت سے, ہم 10 قدم آگے چلتے ہیں. وہ چیزیں جو ابھی بھارت نے نہیں لیں, وہ چیزیں جن کے حوالے سے بھارت ابھی ایگریمنٹس کرنے کے حوالے سے سوچ رہا ہے, الحمدللہ ہم ان کا بھی بندوبست کر چکے ہیں. تو اپیندر دیویدی صاحب, اوقات آپ کی یہ ہے کہ آپ کی اس سٹیٹمنٹ پہ گودی میڈیا نے تو شور مچایا, بھارتی اس کو یقین کرنے کو تیار نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ آپ کی صلاحیت یہ نہیں ہے. اور بہرحال آپ نے اے ایس دولت کی باتیں نہیں سنی. اے ایس دولت کیا کہہ رہے, جو آپ کا را کا فارمر چیف ہے, کہ آپ نے کئی مرتبہ کوشش کی پاکستان کو توڑنے کی, پاکستان نہیں ٹوٹ سکتا. آپ نے کئی مرتبہ کوشش کی پاکستان کو شکست دینے کی, پاکستان کو شکست بھارت نہیں دے سکتا. لیکن یہ چیزیں اے ایس دولت کو جو سمجھ میں آئی ہیں, یہ اپیندر دیویدی کو پتا ضرور ہے, لیکن پبلک میں ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے مودی کے گھٹیا نیریٹو کو, شیطانی نیریٹو کو پروجیکٹ کرنے کے لیے ایسی حرکتیں وہ کر رہے. تو اگر تمہیں کوئی کسر تمہارے ذہن میں باقی رہ گئی ہے, کوئی مزید پھینٹی تم لگوانا چاہتے ہو اپنے لوگوں کو, تو میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں. آئی ایس پی آر کے چیف نے کیا کہا تھا کہ کسی کے باپ میں اتنی جرت نہیں ہے کہ پاکستان کو کوئی آنچ بھی آ سکے. میں ایک قدم آگے بڑھ کر تمہیں یہ کہتا ہوں جنرل اپیندر دیویدی, تم ایک باپ کی اولاد ہو نا, تو آؤ کوئی شرارت کر کے دیکھو, تمہیں وہ جلوے دکھائیں گے کہ تم یاد کرو گے کہ تمہارے ساتھ کیا کیا پاکستان نے. ابھی تو تم نے صرف ہمارے شاہینوں نے جو کچھ کیا تمہارے ساتھ, یا ہمارے فتح 1 اور فتح 2 نے جو ٹھکائی کی ہے, جس طریقے سے تباہی مچائی ہے تمہاری 26 ملٹری انسٹالیشنز کے, تم نے صرف وہ دیکھا ہے. تم نے ابھی فتح 3 یا فتح 4 کا جلوہ نہیں دیکھا. جب وہ جلوے ہم دکھائیں گے نا, تو پھر تمہیں یاد آئے گا وہ بپن راوت جس نے شکریہ ادا کیا تھا پاکستان کا, جب 2019 میں ہم نے بپن راوت جہاں پر موجود تھا جس کیمپ میں, اس سے 500 میٹر دور بتا کے اسٹرائک کیا تھا کہ کرنا چاہتے تو یہاں پر بھی کر سکتے تھے. بہرحال بعد میں وہ کلاؤن جو ہے اس کا ڈی این اے کی شناخت اس کی کر کے اس کی باڈی نکالی تھی, جو کشمیریوں کا ڈی این اے تبدیل کرنا چاہتا تھا. تو تم بھی اپنا وہ علاج نہ کروا لینا پاکستان سے. اس مرتبہ ہم کوئی لحاظ نہیں کریں گے. ہم نے پچھلی مرتبہ جو پھینٹی لگائی تھی, جو ٹھکائی کی تھی, اس میں بڑا لحاظ کیا تھا. اس مرتبہ ہم کوئی لحاظ نہیں کریں گے. تو وہ نوبت نہ آنے دو کہ ہمیں تمہیں فتح 3, فتح 4 یا فتح 5 کا جلوہ دکھانا پڑے. اور ایک اور چیز, 14 اگست کی جو ہماری پریڈ ہے, انشاءاللہ اس میں ہم ایسے جلوے آپ کو دکھائیں گے جو آپ لوگوں نے سوچے بھی نہیں ہوں گے کہ پاکستان کیا کر رہا ہے. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور یہ ہماری صلاحیتوں کی بس معمولی سی جھلک ہے. بہت کچھ ایسا ہے ہماری باسکٹ میں جو اللہ نہ کرے کہ موقع آئے ہمیں آپ کو دکھانے کا. اگر موقع آیا تو وہ حشر کریں گے ان چیزوں سے کہ آپ لوگ یاد کرنے کو بھی نہیں بچو گے. اور آپ لوگ ابھی تک جو سوچ رہے ہو نا کہ S-400 کیسے تباہ ہو گیا, رفال کیسے گرا دیے, آپ لوگ یہ سوچنے کے لیے بھی نہیں بچو گے. وہ حشر کریں گے آپ لوگوں کا. تو وقت رہتے
ان چیزوں کو سمجھو, اس گھٹیا شیطان کی پالیسیز کو ٹو کرتے ہوئے اپنے آپ کو مزید بربادی اور تباہی کی طرف نہ لے کر جاؤ. پاکستان چاہتا ہے اس خطے میں امن ہو, نہ چھیڑو ہمیں. اگر چھیڑو گے تو وہ انجام کریں گے کہ تم لوگوں کا دنیا, وہ تو تم تو ہمیں اس دنیا کے نقشے سے مٹانے کی بات کرتے ہو, تم رہو گے نہیں, یہ حشر کریں گے ہم لوگ تم لوگوں کا. تو نہ لے کر جاؤ ان چیزوں کو اس طرف. نیوکلیر اسٹیٹس ہیں دونوں, اچھے طریقے سے رہنا سیکھو اور اس شیطانی اپروچ سے تھوڑا سا باہر ہو. بہرحال آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر مزید کوئی شرارت کرو گے یا مزید کوئی ایسی گھٹیا سٹیٹمنٹ دو گے, پھر تمہیں مزید تمہاری اوقات یاد کرواؤں گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.